قال لها انا بدي خالي كويس ولا انت صوت ولا انت هو جامر قال لي سبحان الله سبحان الله تجري جيت في غسل الله تبارك وتعالى هو جيت ريت بجا بتاع الله نے لگے اب آپ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ہاتھ ڈال کر پھر آپ کا میرے دے رہے ہیں لوگ آپ نے جو پر پڑھ کے لے گئے انہوں نے نال میں نہیں پانی گزرتا پانی جو گزرتا ہے جیڑی زمین دے وچ پانی بھر گیا جلوں کا پٹھن دینا جڑے بڑے لوگ ہیں آپ جو نام جو سنتا ہے